वेलकम बैक नाजरीन प्रोग्राम में खुश आमदेद। नाजरीन, आज जो सूरत हाल है कारपोरेट फार्मिंग के हवाले से या केनालों के हवाले से जो लाखों में वकला जो हैं धरना देकर बैठे हैं, आज उनका दूसरा दिन है। उन वकला को हम ट्रिब्यूट करने के लिए मैं शेख हयास का एक ये जो शेर है ये उनको ट्रिब्यूट करूँगा के माण्हू तारीख़ थियनि था घायल धरतीअ जे सीने ते, अहिड़ी गहरी चीख थियनि था जा हर कंहिंखे जाॻाए थी, जा दुनिया के बदलाए थी। नाजरीन, हमारे साथ अभी जो मौजूद हैं मसरूर शाह जो सदर हैं पोरियत मज़ाहमत तहरीक, हम उनसे बात करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मसरूर साहब, प्रोग्राम में खुश आमदेद। मसरूर साहब, ये बताएं धरने की जगह पे जो सूरत हाल है, पहले तो हमें उससे वाकिफ़ कीजिए कि क्या सूरत हाल है, और दूसरा जो है ये जो धरना दिया गया है ये देखा जाए तो सिंध में एक पॉलिटिकल मोमेंटम जुड़ा है गुज़श्ता अरसे से, उसमें सियासी पार्टियों का कितना रोल है और वकला तंजीमों का कितना रोल है? देखिए जी, ये अभी धरना तो जारी है और इस तरह बार के प्रेसिडेंट ने भी ये ऐलान किया था कि ये इंडेफिनिट टाइम तक होगा जब तक कैनाल के हवाले से कोई फैसला नहीं होगा। अब जब जो है सियासी जमातों का जब आप किरदार पूछ रहे हैं तो मैं ये बात करूँगा कि सबसे पहले तहरीक के फैज़ जो होते हैं, पहले तुजागी की तहरीक होती है, तो सियासी जमातों ने तो इस तहरीक में बुनियादी किरदार अदा किया है, क्योंकि जब कैनाल का इशू किसी को पता नहीं था, कैनाल से पहले 2023 में जब बोर्ड ऑफ इन्वेस्टमेंट एक्ट पास करके SIFC बनाई गई और उसके हवाले से ग्रीन पाकिस्तान इनिशिएटिव के नाम पर ज़मीनें छीनी गई, तो उस वक्त तो आम आवाम को या प्रोफेशनल्स को ये पता नहीं था। तो सियासी जमातों ने इस मूवमेंट को लीड किया और इस मूवमेंट को आम आवाम तक पहुंचाया, इस बात को कि ये कितना बड़ा सेंसिटिव इशू है। तो मैं समझता हूँ कि फरवरी तक सियासी जमातें ही मैदान में थी, लेकिन फरवरी में फिर आहिस्ता आहिस्ता स्टूडेंट, फिर वकला की जो मार्च हुई कराची की तरफ हैदराबाद की, उसके बाद जो सारे सेक्शन ऑफ सोसाइटी थे वो भी उठ खड़े हुए, आम आवाम भी उठ खड़े हुए। अब ये एक कौमी और अवामी तहरीक बन गई है। और वकला का इसमें जो किरदार है वो ये है कि जो प्रोफेशनल्स हैं या जो आवाम है उसको जगाने में वकला का एक बहुत बड़ा किरदार है, क्योंकि वकला जो है बजाय किसी सियासी जमात से नहीं, लेकिन सारे मिलकर जब एक प्रोफेशनल क्लास जब उठता है, एक मिडिल क्लास उठता है, तो फिर दूसरे लोगों को भी हिम्मत मिलती है। इस तरह से ये सारा मोमेंटम जो है वो जुड़ा है। अच्छा मसरूर साहब, ये जो आपने बात की कि आखिर में जो फैसला है आपका, हमने वो आपकी जो लिखी हुई बातें हमने नोट की थी कि जो आखिर में फैसला सियासी जमातों को करना है। बिल्कुल जद्दोजहद जो है अभी चल रही है वकला की, वो काबिल तारीफ़ है, लेकिन आपका कहना है कि ये जो फैसला सियासी जमातों को करना है, तो कौन सी सियासी जमातें फैसला करेंगी? देखिए, जो सियासी जमातों की बात है तो जो मेरी हवाले से जो आपने जो कोट किया आर्टिकल या पोस्ट दी, वो ये है कि देखें ये एक बहुत बड़ा जो है ना इशू है, SIFC से लिंक ये इशू है। इसमें पावर कॉरिडोर एस्टैब्लिशमेंट और पीपल्स पार्टी गवर्नमेंट ये सारे इन्वॉल्व हैं, तो ये कोई छोटा सा मसला तो है नहीं। इसलिए हमारी जो राय है, और हमने ये राय मैं एक वकील भी हूँ और हम मौजूद है धरने में, ये कैबिनेट जो है बाहर की उस तक भी पहुँचाया है कि जो सिट इन है, एक धरना जो है वो इतने बड़े इशू को इस तरह से रिजॉल्व नहीं करेगा, इस स्ट्रगल को काफ़ी प्रोलॉन्ग होना है। तो हम ये बात कर रहे थे कि पहले तो जो सिट इन है ये कंटिन्यू हो और उसके हवाले से फर्दर प्लान आने चाहिए, जैसे कि फॉर एग्जांपल जो दूसरी सियासी जमातों के शेड्यूल्ड प्रोग्राम है वो भी चलने चाहिए, उसको प्रोलॉन्ग करना चाहिए। जब फैसला कुछ की बात कर रहा हूँ तो सियासी पार्टियों को तो फैसला इस हवाले से कि इसके बाद भी अभी अलायंसेस बनेंगे, यानी हम ये कोशिश कर रहे हैं कि तरक्की पसंद कौम पर जमातों का भी वितार नहीं है, वो इंडिविजुअली जो एक मोमेंटम चला रही है, तो एक इतिहास जब बनेगा तो फिर आखिरी मरहले में लॉन्ग स्ट्रगल को चलाने में सियासी जमात में ही आगे। और इस वकला के धरने के हवाले से मैं एक बात करूंगा कि देखिए आम जो प्रोफेशनल है, वो वकील है, वो तो उसको केस भी चलाना है, उसको कोर्ट भी जाना है। इस वक्त जो धरने की सूरत हाल है उसपे जो वकला है उसपे सारे वो वकला हैं जो किसी न किसी पॉलिटिकल जमात से ताल्लुक रखते हैं या साथी हैं,
اور عام جو کارکنان ہے اس کی تعداد جو ہے وہ بہت زیادہ ہے وکلا سے. تو اب اس سے ہی ہمیں محسوس ہو رہا ہے کہ جو طویل جدوجہد ہوتی ہے اس میں سیاسی پارٹیوں کا ایک بنیادی کردار ہوتا ہے. بالکل مسرور صاحب، یہ آپ نے کہا کہ ایک وکیل کو پیٹ بھی پالنا ہوتا ہے، گھر بھی چلانا ہوتا ہے اور سیاست بھی کرنی ہوتی ہے. دیکھیں جو وکیل ہیں، وکلا جو ہیں، وہ جوڈیشری کو ریاست کا فورتھ پلر کہا جاتا ہے. اگر دیکھا جائے تو ماضی میں ہم اگر تھوڑا پیچھے جائیں تو ماضی میں جو ریزسٹنس ہوتا تھا وہ اسٹوڈنٹس سے یونین کی طرف سے ہوتا تھا، طلباء کی طرف سے ہوتا تھا، سیاسی جماعتوں کی طرف سے ہوتا تھا. اب جو ایک نیا سینیریو جڑا ہے، ہمارے سامنے آیا ہے، جو ہر مسئلے کو پولیٹیکل پارٹیز اپنی جگہ کنٹریبیوٹ کر رہی ہیں، بالکل کر رہی ہیں، نو ڈاؤٹ. مگر جو ہر ایشو کو وکلا تحریک اور وکیل جو ہمارے بھائی ہیں وہ اس کو اٹھاتے ہیں اس چیز کو، تو یہ اس کو کیسے آپ کمپیئر کریں گے؟ بہت بڑی پیراڈم شفٹ ہوئی ہے پورے ملک کے اندر. میں ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، ایک منٹ. جی تو ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، لیکن اس میں یہ ہے کہ ایک پیراڈم شفٹ ہوئی ہے. اور پیراڈم شفٹ یہ ہوئی ہے کہ جو پولیٹیکل پارٹیز ہیں، اقتدار میں ہوں یا جو باہر ہیں، وہ ایک جو ہے نا پرانی جو جماعتیں ہیں وہ اپنا جو اسٹیک ہے نا، وہ جو اپنا پاور بیس ہے، یا جو نیو جنریشن رائز ہوئی ہے، ایک ڈسپوزیس کلاس جو سسٹم میں انکارپوریٹ نہیں ہو سکتا. 60% یوتھ پاکستان کا اور سندھ کا ہے، جو یوتھ بلک کہتے ہیں، وہ انکارپوریٹ نہیں ہو سکتا. پولیٹیکل پارٹی ان تک اٹریکٹ نہیں کر سکتی. تو آٹومیٹیکلی یہ ہوتا ہے کہ وہ جو ڈسپوزیس کلاس ہے وہ کوئی نہ کوئی طریقہ ڈھونڈتا ہے اپنے آپ کا اظہار. جس طرح آپ دیکھیں بی وائی ایس سی ہے، بی وائی ایس سی کوئی پولیٹیکل جماعت نہیں ہے، یا پی ٹی ایم کوئی، یہ سول رائٹس موومنٹ ہے. یہ کیوں اٹھی؟ اس لیے کہ وہاں کی جو روایتی پارٹی تھی وہ ایڈریس نہیں کر رہی تھی یا انکارپوریٹ نہیں کر رہی تھی ڈسپوزیس نوجوان کو. اور ایک میں بات کروں کہ وکلا کی جب آپ بات کر رہے ہیں تو وکلا کی بھی بات جو ہے وہ تو ابھی اٹھی ہے. جو پہلے جو معاملہ سارا شروع ہوا اس میں بھی جو نوجوان ڈسپوزیس وکیل تھے وہ زیادہ شامل تھے. انہوں نے سارا مومنٹم اٹھایا. پھر بارس کی اٹھی ساری چیز، کیونکہ حکمران جماعتوں نے جو اوپر سے ادارے ہیں، بارس ہوں، ادیب ہوں، یا مختلف اس میں اپنا ایک پیٹرون اور کلائنٹ کا نیٹ ورک جو ہے بنایا ہوا ہے. تو وہ ابھی ٹوٹ رہا ہے موومنٹ میں. اور جو ڈسپوزیس 60% جو ورکنگ کلاس کے لوگ ہیں، نوجوان ہیں، وہ اپنا جو ہے راستہ نکال رہے ہیں اور ایک موومنٹ بنتی جا رہی ہے. اچھا مسرور صاحب، آخری سوال یہ ہے کہ ایز اے پولیٹیکل اسٹوڈنٹ آپ سارے سینیریو کو کیسا دیکھتے ہیں کہ یہ جو ابھی دھرنا دیا ہوا ہے یہ کب تک جاری رہے گا؟ حالانکہ وکلا کا کہنا تھا کہ یہ جب تک فیصلے واپس نہیں لیے جاتے تب تک رہے گا. ایز اے پولیٹیکل تھاٹس آپ کے کیا کہتے ہیں کہ آگے کیا اسٹریٹجیز، حکمت عملی کیا بنائیں گے، آپ کیا کریں گے؟ دیکھیں یہ تو اسٹریٹجی جو بھی بنے گی وہ کلیکٹیولی بنے گی. صحیح. اس میں ہماری ایک انپٹ ہوگی. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اس میں اسٹریٹجی ہونی چاہیے اور ہوگی، وہ یہ ہوگی کہ اس کو یہ پرولونگ ہوگا. یعنی دھرنا تو پرولونگ ہوگا، لیکن یہ بھی ہو سکتا ہے کہ دھرنا اگر رزلٹ نہیں دے رہا تو پھر دھرنے سے اوپر فردر اعلانات ہوں گے، اور یہی کرنے چاہیے. اگر اس دھرنے میں ہمیں رزلٹ نہیں ملتی، فردر اعلان کا مطلب کہ فار ایگزامپل ابھی ببلو بلاک ہے، تو فردر اعلان یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم دوسرے جو شعراء ہیں وہ بھی بند کریں. اس کے علاوہ ہم لانگ مارچ کا کال دے سکتے ہیں. یعنی بہت سے آپشنس ہیں جو ہم کر سکتے ہیں. تو ہمیشہ اسٹرگلس جو ہوتی ہیں وہ 1 پوائنٹ یا 1 ایونٹ کی طرح نہیں ہوتی کہ ایک چھوٹا سا مسئلہ ہے. موومنٹ ہمیشہ ملٹی ڈائمینشنل بھی ہوتی ہیں اور پرولونگ ہوتی ہیں. تو یہ میں سمجھتا ہوں کہ دھرنے سے کوئی نوٹیفیکیشن آ جائے اور سارا ختم ہو جائے، یہ نہیں ہوگا. یہ ایک دھرنا ایک اسٹرگل کی کڑی ہے. یہ ایک بہت بڑا دھرنا ہے اور بڑھتا جائے گا، لیکن فردر اعلانات بھی ہوں گے، ایسی جماعت بھی کریں گی اور یہ پرولونگ ہوگی اسٹرگل. لیکن یہ میں یقین سے کہتا ہوں کہ یہ اب کینال نہیں بنا سکیں گے، کیونکہ جب جس لیول کے اندر مزاحمت ہے وہ انپریسیڈنٹ ہے. 42 ایئرس کے بعد میں سمجھتا ہوں 1983 کے ایم آر ڈی موومنٹ کے بعد یہ سب سے بڑی تحریک ہے. جی بہت بہت شکریہ مسرور شاہ، آپ کی بہت مہربانی، آپ نے ہمیں اپنا قیمتی وقت دیا. ناظرین، ہمارے ساتھ موجود ہے ٹیلی فون لائن پہ مسرور شاہ جو صدر پورت مزاحمتی تحریک کے ہیں،
انہوں نے کہا کہ یہ جو پاور کاریڈور میں مختلف جماعتیں ہوتی ہیں ان سب کا رول ہوتا ہے، کوئی ایسا منصوبہ ہو جس پہ مطلب ریزسٹنس پیدا کیا جاتا ہے. اس میں کچھ جماعتیں ایسی ہوتی ہیں جن کا پولیٹیکل انٹرسٹ ہوتا ہے، کچھ ایسی ہوتی ہے جن کا نیشنل انٹرسٹ ہوتا ہے، جیسے سندھ کی قوم پرست جماعتیں ہیں یا طلبہ تحریک ہے یا جو وکلا ہے، ان سب کا جو انٹرسٹ ہے نیشنل انٹرسٹ وہ سندھ کاز ہے. ناظرین یہاں پہ ہم لیتے ہیں ایک مختصر سا بریک، ملتے ہیں بریک کے بعد.